بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة على محبه. جس روزے پہ ہم کھڑے ہیں، سب سے پہلے تو ہم خدا کا اللہ کا شکر کرتے ہیں کہ اس خالق لم یزل نے ہمیں یہ توفیق دی، ورنہ ہم جیسے گنہگار انسان کو یہاں اس زرعِ مقدس کی جو ہے زیارت کرنے کا، اس پہ ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. اس کے بعد جس روزے پہ ہم کھڑے ہیں، اس روزے کا نام ہے قمیل. قمیل کون ہے؟ قمیل جو ہے مولا امیر المومنین علیہ السلام کے خاص اصحاب میں سے ایک صحابی کا نام ہے قمیل. اس کی دو خصوصیت آپ کو بیان کروں گا مختصر وقت میں. پہلی خصوصیت تو یہ ہے، جو ہر شب جمعہ جو ہم دعائے قمیل پڑھتے ہیں، وہ دعائے قمیل مولا کائنات نے اسی قمیل کو تعلیم دی، جس کو ہم ہر شب جمعہ پوری دنیا میں پڑھیں گے. دوسری خصوصیت، اس کا مرکز قبر مطہر یہاں پہ کیسے بنا، یہ وجہ بتا دوں گا آپ کو. وجہ یہ کہ مولا کائنات اور قمیل دونوں اسی جگہ پہ بیٹھ کر دونوں ایک دوسرے سے گفتگو کر رہے ہیں. اس وقت قمیل نے مولا متقیان سے پوچھا، سوال کیا، یا امیر المومنین آپ کا قبر مطہر ذریعہ اقدس کہاں پہ ہوا؟ تو مولا نے اشارہ کیا جہاں پہ ابھی ذریعہ بنا ہوا ہے، کہ فرمایا میرا قبر مطہر جو ہے وہاں پہ. تو قمیل نے پلٹ کے دوسرا سوال کیا، یا امیر المومنین میرا قبر مطہر؟ اس وقت جو ہے اسی وقت مولا کائنات نے اسی جگہ پہ لکیر کھینچ کے بتا دیا کہ قمیل آپ کا قبر مطہر یہاں پہ. تو اس وقت تیسرا سوال قمیل نے کیا مولا کائنات سے، یا امیر المومنین میں تو دنیا میں جو تمنا تھی وہ تو پوری ہو چکی ہے، وہ تمنا یہ تھی کہ میری پوری زندگی آپ کے ساتھ گزارنے کا، وہ تو الحمدللہ ہو گیا. اب دوسری تمنا یہ ہے کہ آخرت میں بھی میرا قبر مطہر اور آپ کا قبر مطہر ساتھ ہو. کتنی بڑی تمنا کی قمیل نے، ٹھیک ہے، سوچنے کی بات ہے. اس وقت مولا نے فرمایا قمیل ڈرو نہیں، آپ کا قبر مطہر یہاں پہ ہے. تو قمیل نے سوال کیا کہ آپ کا قبر مطہر وہاں پہ، میرا قبر مطہر یہاں پہ، کتنا فاصلہ ہے؟ میری تمنا تو تھی آپ کے ساتھ رہنے کا. اس وقت جو ہے مولا نے فرمایا قمیل ڈرو نہیں، ایک ایسا وقت آئے گا، ایسا زمانہ آئے گا کہ میرے قبر مطہر کی گنبد کی روشنی سے آپ کے قبر مطہر روشن ہو جائے گا. تو وہ زمانہ ابھی اس وقت آیا ہوا ہے، اور جب سے صحن فاطمہ زہرا ابھی جو بن رہے ہیں، اس وجہ سے پہلے جو قبہ تھا اس سے اوپر اٹھا لیا ہے. تو وہ زمانہ جو ہے، یعنی قمیل کے قبر مطہر یہاں پر ہونے کی پیشن گوئی مولا کائنات خود نے، یہ ہے ذریعہ مطہر قمیل. تو ان شاء اللہ ہمارے خدا اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے اس قدیم سے عبادت و زیارت کو آپ کے بادشاہ کا قبول ہو.